يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله. الحمد لله الذي نبرى قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين، وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام. المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد وعلى روحه ونفسه وسهره ووسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. وعلى وصياته لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، واللعنة الدائمة على أعداء من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العلي العظيم. سلام. سيد كليم هذا زيدي بن سيد علي حسن زيدي بن الفاتح. عبادة الدين بودك من تعالى بودك الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى ال فرج وسلم. میں نے سورہ ملک کی ابتدائی چند آیات کا انتخاب کیا، جن کی آج دوسری مجلس ہے، دونوں مجالس میں تھوڑا فاصلہ زیادہ تھا اور میں آرام نہیں کر پایا. موضوع سے متعلق کچھ مطالب پیش کروں گا. ایصال ثواب، جب ہم کہتے ہیں ایصال ثواب، ثواب پہنچانا، اگر پہنچتا نہیں ہے کچھ کہتے ہیں مجلس نہ کرو، مجلس نہیں پہنچتی، قرآن پہنچ جاتا، چل کر رہیے گا اس طرح سے. کچھ کہتے ہیں قرآن بھی نہیں پہنچتا، اہل بیت کے ماننے والے کہتے ہیں مجلس بھی پہنچ، ہر چیز پہنچتی ہے کوئی بھی نیک کام کرے. کچھ مسلمان کہتے ہیں مجلس نہیں پہنچتی، قرآن پہنچ جاتا. کچھ کہتے ہیں قرآن بھی نہیں پہنچتا، صرف ان کے نام سے صدقہ نکالو تو پہنچ جاتا. کچھ کہتے ہیں اہل بیت کی مجلس نہیں پہنچتی، قرآن پہنچ جاتا ہے. کچھ کہتے ہیں نہ قرآن نہ مجلس، صرف نام سے صدقہ نکالو گے تو پہنچتا ہے. اس کا مطلب ہے کچھ نہ کچھ تو پہنچتا ہے.
نہیں دوں گا کسی کا, میں بہت بہت آتا اللہ سے کلام کروں گا, ایشوز بن جاتے ہیں. تو کسی بھی فرقے کا کسی کا کوئی تعلق نہیں, کوئی نام نہیں لے رہا ہوں, لیکن تمام مکاتب فکر موجود ہیں اور خود ٹیلی ویژنوں پہ کھلا کہہ رہے ہیں یہ ساری باتیں. تو وہ تو کھل کے کہہ رہے تھے ہمیں احتیاط سے بولنا پڑتا ہے, تو وہ کہتے کہ نہیں سب کا نکالو تو پہنچ جاتا, یہ کام کرو تو پہنچ جاتا, وہ کام کرو تو پہنچ جاتا. اور یہاں تک کہ وہ جو کہہ رہے تھے مجلس و قرآن نہیں پہنچتا, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ نہیں انسان آخری جس حالت میں ہوتا ہے نا بس اسی حالت میں رہتا, مرتے وقت جس حالت میں ہو وہ یہ کہہ رہے تھے, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ سرور کائنات نے فرمایا انسان آخری جس حالت میں ہوتا ہے, مرتے وقت جس حالت میں ہو اسی حالت میں رہتا قیامت تک. میں اپنوں کو بھی بتا دوں, اب سمجھ میں آیا ہم کیوں تو آئے مانگتے ہیں مجلس میں موت آئے. نظر آ رہے ہوں اور وہ پہچان بھی رہا ہو
بھٹک کی رہتی ہیں اور جو اہل بیت کے ماننے والے ہیں ان کی قبر سے متعلق روایات میں ہے کہ قبر کی زمین کو کشادہ کر دیا جاتا ہے اور حدیث میں ہے کہ القبر روضۃ من ریاض الجنہ اور حفرۃ من حفیرہا، یہی قبر جنت کے باغات میں سے ایک باغ بن جاتی ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بن جاتی ہے۔ توجہ، نہ جانے کن کی قبریں گڑھے بنے گی، اس طرح بول کے نہ کہلائے گا جہنم کا گڑھا۔ جہنم میں گڑھے ہوں گے جس کے اندر آگ لگی ہوگی، گرم پانی ہوگا، سکون کھلایا جائے گا، اور جنت والوں کے لیے باغات ہوں گے۔ باغات جنت میں ہے، باغات جنت میں ہے۔ پیغمبر اسلام نے یہ نہیں کہا تھا میری پائندی کی طرف جنت ہے، ہاتھ میں کل کائنات ہے۔ اب علماء نے بہت سی وجوہات لکھی ہیں، نمبر ایک
کہتے ہیں اللہ تعالیٰ جتنی بھی بڑی کائنات ہے بس ایسا ہے جیسے اس کے ہاتھ میں ہو. قدرت خدا اتنی وسیع کہ ساری کائنات ہاتھ میں. دوسرے اس کی قدرت اتنی وسیع ہے کہ کوئی یہ نہ کہے میں ہوں, نہیں, یہ کل کائنات ہاتھ میں. اور تیسرے کچھ علماء نے یہ بھی لکھا ہے کچھ ایسی مخلوقات ہیں جنہیں اللہ نے یہ بھی کہا یہ وجہ اللہ ہے, ید اللہ ہے. ظلمت,
نور کے نہ ہونے کا نام تاریخ ہے. آدھا مرتبہ پہنچ گیا میں یہاں پہ نہیں. ساری اگر یہاں سے ہم لائٹیں بچھا دیں تو تاریخی چھا جائے گی. اس کا مطلب تاریخی بھی ہے نہیں. جب روشنی بجھائیں گے تو تاریخی آئے گی. نہیں پہنچا سکا بھائی. اگر روشنی بجھا دیں گے نا, روشنی لے جائیں گے تو تاریخی آئے گی, خود سے تاریخی نہیں آئے گی. نور کے نہ ہونے کا نام تاریخی ہے. زمین پہ گڑا کھودیں آپ کو تاریخی نظر آئے گی, جیسے روشنی ڈالیں تاریخی چلی جائے گی. جیسے ہی تاریخی آئے پھر روشنی ڈال دیں تو تاریخی خود کچھ نہیں ہے. نور کے نہ ہونے کا نام تاریخی ہے. توجہ, نور کے نہ ہونے کا نام تاریخی. نور کے نہ ہونے کا نام تاریخی. تاریخی خود کچھ نہیں, نور کے نہ ہونے کا نام ہے. اسی لیے ہم مجلسوں میں انوار کو بلاتے ہیں. تاریخی خود بخود چلی جاتی ہے. بات پہنچ رہی ہے؟ بات پہنچ رہی ہے؟ کتاب کا نام ہے دارالسلام فی الربیعۃ والمنام, چار جلدوں میں کتاب ہے, بہت ہی سے نوری کی.
کی چیزیں بہت کام آئی. مجھے تو ویسے ہی علی سے بہت محبت تھی. پانی پلانا کہا ہر خشک کلیجے کو اس لیے کہا
کہ جانوروں کے بھی جسم میں کلیجہ ہوتا ہے، اگر جانوروں کو یا پرندوں کو بھی پانی پلاؤ تو اس کا بھی اجر و ثواب ہے۔ میں مسائل پہ نہیں آنا، میں بڑا تفصیل سے مسائل پڑھوں گا اختتام پہ انشاءاللہ۔ تو اظہار کے پانی، یہ جو چیزیں مرنے کے بعد کام آتی ہیں، مکمل کروں موضوع، میں نے آئے کی تفصیل مکمل نہیں کی ہے۔ ایک ملعون نے بالوں میں ہاتھ ڈالا،
اس نے پہلا خنجر چلایا نا تو سجدے میں تھی, تو اس نے پشت گردن پہ خنجر مارا. کہتے جاتے کیا کیا اس نے, جب شیمن نے خنجر چلایا نا تو مولا حسین نے آواز دے دیا, شیمن مر مار میں تیرے نبی کا نواز ہوں. اب جانتے کیا کیا, اس نے مولا حسین کو سیدھا کیا. جب اس نے سیدھا کیا نا تو آنجلا جوانی عملی کہتے ہیں, شیخ عبداللہ جوانی عملی کہتے ہیں کہ امام حسین کے سینے میں تیر تھی, اس نے اپنا گھٹنا سینے پہ رکھا, سارے تیر ٹوٹنے لگے. شمر سینے میں سوار تھا, آخر ملحیت ان کی ریش مبارک کو پکڑ رکھا تھا. امام زمانہ اس بات کا بڑا صدمہ ہے, ارے میرے دادا پہ اس نے اتنا ظلم کیا, خنجر گردن میں چلایا جس گردن کے رسول خدا کو اسے دیتے تھے وہاں اس نے خنجر چلایا. مولا کہتے ہیں اس سے میرے دیکھیں
کا عبید اللہ بن زیاد ملعون ظالم تھا, خدا لعنت کرے, لیکن جانتے ہیں یزید نے کیا کیا؟ جب بیویوں کو لایا گیا نا تو یزید ملعون نے انگلی کے اشارے سے پوچھا ان بیویوں کے ایک ایک نام بتاؤ, پھر دوسرا سوال کیا ان میں علی کی بیٹی کون ہے, پھر ایک چھوٹی سی بچی کو اشارہ کر کے پوچھا کہ کون ہے. اس بیوی نے جلال سے کہا میں حسین مولا سجاد نے پھر روکا
चचा गंजे शहदा में कौन कौन है? मौला ने बताया मेरे चचा, मेरे भाई, चचा के बेटे, सब ने बताना शुरू किया। अब जनाब ज़ैनब से रहा नहीं गया। बीबी जनाब ज़ैनब ने फरमाया का बेटा सज्जाद, आपने सब शहदा के नाम बता दिए, मेरे भैया अब्बास का नाम नहीं बताया, मेरे भाई की कब्र कहाँ है? मौला सज्जाद ने रो के फरमाया का भूपी अम्मा मेरे साथ चलिए, मेरे चचा की कब्र फरात के किनारे है। आगे मौला सज्जाद, उनसे पीछे जनाब ज़ैनब, बाकी बीबियां पीछे। कुछ ही दूर चली थी जनाब ज़ैनब, बीबी ने हाथों को फैला के बीबियों का रास्ता रोका का बीबियों सब कुछ बता देना मेरे भैया अब्बास को, बता देना हमें बाजारों में लेके गए थे, बता देना हमें ताजियाने मारे गए थे, बता देना हमें शराबी के दरबार में ले गए थे, लेकिन बीबियों मत बताना मेरे भाई अब्बास को। बाबा का सीना नसीब नहीं है, परवरदिगार
اس بیوی کی عظمتوں کا واسطہ، جناب سید الشہداء کے دل کے چین کا واسطہ، امام زمانہ کے دل کو چین نصیب فرماؤ اور ہمیں ان کا ظہور دیکھنا نصیب فرماؤ۔ بس میں ایک آخری واسطہ دینا چاہتا ہوں، میں جانتا ہوں آپ لوگ بہت تھک چکے، سارا دن کام کرتے رہے ہوں گے، لیکن ابھی جا کے آپ لوگ آرام کر لیں گے۔ جب جناب سید الشہداء آخری مرتبہ خیمے سے جا رہے تھے تو ایک بی بی نے کہا، بابا مجھے آخری مرتبہ سینے پہ سلا دیا۔ تو سید الشہداء خاک کربلا پہ لیٹ گئے اور چھوٹی سی بچی کو سینے پہ لٹایا اور پیار کرنے کے بعد بہت زیادہ چومنا شروع کیا۔ کبھی بالوں کو چومتے ہیں، میرا دل کہتا ہے جب رخساروں کو چومتے ہوں گے نا تو کانوں کے بھی بوسے لیتے ہوں گے۔ مولا نے رخساروں کو چومنے کے بعد ایک چومنا کہا، مندر دیکھیے گا، بی بی کو چومنے کے بعد ایک چومنا کہا، کہا بیٹی آج رات ضد نہ کرنا مجھے بابا کے سینے پہ سونا، جہاں ماں سنا دے سو جائیے گا۔ بس بی بی نے ایک سوال کیا، کہا بابا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کہا بیٹی آپ کو پیاس لگی ہے، میں پانی لینے جا رہا ہوں۔ تو بی بی نے جواب دیا، کہا بابا جب سے چچا عباس گئے میری پیاس بجھ گئی ہے۔ بابا مجھے پیاس نہیں ہے، بابا جو جاتا ہے وہ واپس نہیں آتا، بابا مت جائیے۔ اب مولا حسین نے کہا، بیٹی میں نے اپنے بچپنے میں اپنے نانا سے وعدہ کیا تھا، بیٹی میں لگاؤ اللہ کے لیے جا رہا ہوں، میں شہادت کے لیے جا رہا ہوں۔ مولا نے بہت پیار کیا، ایک مرتبہ جناب سکینہ نے کہا، کہ بابا جان جب آپ مجھے سینے پہ سلاتے تھے نا تو آپ مجھے ہمیشہ کہا کرتے تھے اسلام میں بیٹوں کا بھی حق ہے، بیٹیوں کا بھی حق ہے۔ بابا جان آپ بھیا ایک بار کو ساتھ لے گئے، بھیا کے سب کو ساتھ لے گئے، بابا مجھے اتنا بتائیے میرے حصے میں کیا ہے؟ بڑے بڑے علماء کہتے ہیں مولا حسین نے کچھ خان کے کربلا اٹھا، جناب سکینہ کے سر میں خان ڈال دیا۔ بیوی نے کہا، بابا جان یہ کیا کیا آپ نے؟ کہا بیٹی آپ کے حصے میں یتیمی آ رہی ہے، آپ کے حصے میں اسیری آئی ہے، آپ کے حصے میں شام کی غیر آئی ہے۔ میں کہوں گا مولا بتا دیجئے آپ کے حصے میں شیور کے تماچے آئے۔ اجرک من اللہ، پروردگارا تجھے پاس تھا اپنے عزت و جلال کا، ہم سب کو ہماری قبروں میں جناب سید الشہداء کی شفاعت نصیب فرما، زندگی میں بار بار کربلا کی زیارت نصیب فرما، آخرت میں پروردگارا مولا حسین کی شفاعت نصیب فرما۔ بس میں آخر دعا پیش کر رہا ہوں، اپنے اپنی حاجات طلب کر لیجیے گا۔ پروردگارا شام کی زیارت دوبارہ کھل گئی ہے، میرا دل بہت تڑپتا ہے، کئی برسوں کا میں نہیں جا سکا۔ پروردگارا جناب زینب کی، جناب سکینہ کی شام کی دوبارہ زیارت نصیب فرما۔ ایک سوال کروں آپ سے، آپ نے کبھی آج تک دیکھا کہ زندانوں میں قبریں بنائی گئی ہیں؟ شام کے زندان میں ایک بھائی نے چھوٹی سی بہن کی قبر بنائی تھی۔ پروردگارا واسطہ اس لہجے کا جب وہ بھائی زنجیروں کے ساتھ، گلے میں تو کے ساتھ، پاؤں میں بیڑیوں کے ساتھ چھوٹی سی بہن کا لاشا لے کے آیا، میرا دل کہتا ہے جیسے جناب امیر میں جب جناب سیدہ کا لاشا اٹھایا تھا تو اس وقت آواز سے کہا تھا، یا رسول اللہ اپنی بیٹی کا لاشا لے لیجیے۔ میرا دل کہتا مولا سجاد نے بھی کہا ہوگا، او 72 کے بابا، او 72 کے لاشے اٹھانے والے بابا اپنی بیٹی کا لاشا لے لیجیے۔ پروردگارا واسطہ مولا حسین کی عظمتوں کا ہم سب کی عاقبت بخیر فرما، ہم سب کے مرحومین کے درجات بلند فرما، ان کی قبروں کو منور فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔